کیا نظر نہیں آتا، یوں تو کیا کیا نظر نہیں آتا، کوئی تم سا نظر نہیں آتا، جھولیاں سب کی بھر دی جاتی ہے، دینے والا نظر نہیں آتا۔ دونوں ہاتھ اوپر، میں چاہوں گا سبھی لوگ کھڑے ہو جائیں، کھڑے ہو جاؤ سائیں کے لیے کھڑے۔ میں نے مانا تو رتبے میں بڑا ہے، میں نے مانا تو پیسے میں بڑا ہے، مگر یاد رکھنا سائیں کہہ رہے پاؤں میرے ہیں اور تو کھڑا ہے۔ آئے آئے دھولا تم پر تالی کے ساتھ، 1 2 3 کیا بات ہے سر، ذرا سائیکل کھول دو سر، جس پہ بھی ایک نظر ڈالی، اس کی قسمت کا لکھا بدلتا ہے، نگودر کا بچہ بچہ، نگودر کا بچہ بچہ، کون کون نگودر جانا چاہتا ہے ہاتھ پکڑیں گے، نگودر کا بچہ بچہ، نگودر کا بچہ بچہ، بولا ڈیزائن کے ٹکڑوں پہ گرداس مان جی تشریف لے آئے، مان صاحب کیونکہ یہ کلام آپ کو بڑا پسند ہے مجھے پتا ہے، مان صاحب گرداس مان جی آ رہے ہیں، میں چاہوں گا زور دے مان صاحب کے لیے، قسمت کا لکھا بدلتا ہے، نگودر کا بچہ بچہ، نگودر کا بچہ بچہ، دلی کا ہر بچہ بچہ، ہو سائی بابا کے ٹکڑوں میں بچہ بچہ، لڑی سائی کے ٹکڑوں میں، نگودر کا بچہ بچہ،